اچھی بات نہیں. بابا سے بلند پڑھیے الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. کون سے اشعار جو میں ابھی پڑھ رہا ہوں, جب کسی نے
پوچھا تو حضرت نے فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب گئے کرے مدینے والے کہلاتے تھے اب گئے کرے بلا والے حسین ابن علی
صرف ایک صالحہ نہیں ہے، صالحہ تو دنیا میں بہت گزرے ہیں جن کو تاریخ نے رقم کیا ہے، بڑے بڑے صالحہ گزرے ہیں، لیکن آج لوگوں کو وہ یاد تک بھی نہیں ہے، لوگوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ اگر یہ بھی ایک صالحہ کی ہو تو پھر 1382 سال گزرنے کے بعد بھی سننے کے بعد اس کے سینے سے چیخوں کی آواز آئے، جس کا کلیجہ پھٹ جائے تو پھر وہ صالحہ نہیں ہے۔ پھر یہ ماننا پڑے گا کہ یہ صرف صالحہ نہیں بلکہ واقعہ کربلا زندگی گزارنے کی ایک کھلی کتاب ہے۔ صرف صالحہ نہیں، میرے امام علی مقام نے شہادت کا جام نوش فرما کے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ اپنی زندگی کو بھی سرداب میں گزارنا ہے۔ میدان کربلا میں میرے امام علی مقام نے اپنا تن من تن سب کچھ قربان کر کے یہ بتایا ہے، اب حکم الجاہلیہ میں قرآن کریم کی اس آیت کو اٹھائیے، اس کی تفسیر کو پڑھیے تو پتہ چلے گا کہ میرے امام علی مقام نے جتنے بھی خطبے میدان کربلا کی طرف جاتے ہوئے اور میدان کربلا میں دیے ہیں، سارے کے سارے خطبے اس آیت مبارکہ کے تحت دیے ہیں۔ سبحان اللہ، جس نے میرے امام نے فرمایا کبھی بھی ایسا بادشاہ، کبھی بھی ایسا تخت نشین جو زانی ہو، شرابی ہو، بدبخت ہو، بے حیا ہو، فرمایا امام کبھی بھی اس کی بیعت نہیں کر سکتا، فرمایا مومن کبھی بھی اس کی بیعت نہیں کر سکتا۔ میں ایک خطاب کر کے آ رہا ہوں لیکن آپ کو نیند آ رہی ہے، اس ایمان کا ذکر ہے، نہ تو ان کے بچے 3 دن سوئے، 3 دن پیاسے بھی رہے، کن کے لیے؟ اسی دین اسلام کے لیے کہ تن من سب کچھ قربان ہو جائے لیکن دین مصطفیٰ کا پرچم بلند ہو جائے۔ واقعہ کربلا صرف ایک صالحہ نہیں بلکہ یہ زندگی گزارنے کی کھلی کتاب ہے۔ تو عزیزان گرامی، اس واقعہ کربلا کو سننے سے قبل ہم اپنا یہ تصور جمائیں کہ میرے امام علی مقام نے اس انداز میں دین اسلام کو بچانے کی کوشش کی اور وہ کوشش پایہ تکمیل تک اس انداز میں پہنچی کہ آج جدھر بھی جاؤ گے حسینیت زندہ باد کے نعرے لگتے ہوئے نظر آئے گے، یزیدیت کو لوگ مردہ باد کہیں گے، جو یزید کو امیر المومنین کہتے ہیں۔ میں نے کہا تمہاری کوئی رشتے داری ہوگی اس کے ساتھ، ہم تو امام علی مقام کو امیر المومنین کہتے ہیں۔ تحسین پیش کرنے کے لیے ہم سب یہاں پہ آج جمع ہوئے ہیں۔